बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी, आपका मेज़बान शकील हैदर आपके खिदमत में हाजिर और आप देख रहे हैं आपका पसंदीदा चैनल पाकिस्तान जिंदाबाद HD। आज की वीडियो के अंदर मैं आपको बताने जा रहा हूं कि मौलाना फजलुर रहमान जो PDM के सरगना माने जाते थे, जिन्होंने PDM को इस मकाम तक पहुंचाया यानी कि कामयाब करवाया, अब उनके बारे में ऐसी खबरें और ऐसी वीडियोस लीक होना शुरू हो गई हैं कि जिसके बाद मौलाना फजलुर रहमान की चीखें आसमान तक जा रही हैं। उनकी पूरी पार्टी यानी कि जमीयत उलमा इस्लाम इस वक्त सर अपने पीट कर बैठी हुई है कि मौलाना फजलुर रहमान के ऊपर हमने इतना भरोसा किया था और ये किस तरह से हमारा ना सिर्फ नाक कटवाते रहे हैं बल्कि किस तरह से ये गैर मुल्कों से फंडिंग लेते रहे हैं। और फिर जब ये DGISI के सामने बैठे थे और उनके सामने भड़के मारना शुरू कर दी थी तो DGISI ने सिर्फ एक ही बात की थी कि हमें पता है कि आपको किस खलीजी मुल्क से कितनी फंडिंग होती रही है और हमें अच्छी तरह पता है कि आपने वो कहां कहां इस्तेमाल की थी। अगर आप चाहते हैं तो हम आपको बता देंगे और अगर आप चाहते हैं कि आपकी इज्जत बाकी रह जाए तो खामोश हो जाए। और इसके अलावा भी एक और सहाफी हैं, उन्होंने भी मौलाना फजलुर रहमान के बारे में अब ऐसा चौंका देने वाला इंकशाफ किया है कि जिसके बाद मौलाना फजलुर रहमान की जो थोड़ी बहुत इज्जत बची हुई थी वो भी मट्टी में मिल गई है और वो बुरी तरह पूरे पाकिस्तान के अंदर रुसवा होकर रह गए हैं। ये दोनों बड़ी जबरदस्त ब्रेकिंग न्यूज हैं और इनके बारे में आज तफसीली मैं आपको डिटेल्स दूंगा। वीडियो आपने आखिर तक जरूर देखनी है, मगर उससे पहले हमेशा की तरह हमने दुआ करनी है कि अल्लाह तबारिक व तआला, क्योंकि मोमिन का सबसे बड़ा हथियार दुआ होता है और हमने मिलकर दुआ करनी है कि अल्लाह तबारिक व तआला इस करप्ट टोले से, जिसका मौलाना फजलुर रहमान भी हिस्सा है, शहबाज शरीफ भी हिस्सा है, इस करप्ट टोले से पाकिस्तान की जान जल्द से जल्द छुड़वाए और इमरान खान को पाकिस्तान का एक मरतबा फिर वजीर आजम बनाए ताकि पाकिस्तान दुनिया के तरक्की याफ्ता ममालिक के सफ में खड़ा हो सके। और ये जो पाकिस्तान के ऊपर, पाकिस्तानी अवाम के ऊपर रोज महंगाई का तूफान बर्पा किया जा रहा है, रोज इनसे इनके जीने का हक छीना जा रहा है, ये सिलसिला बंद हो सके। अगर आप भी पाकिस्तान के लिए और इमरान खान के लिए होने वाली इस इज्तमाई कौमी दुआ का हिस्सा बनना चाहें तो हमेशा की तरह कमेंट सेक्शन के अंदर आमीन जरूर लिख दीजिएगा। अब मैं आपको थोड़ी सी डिटेल बता देता हूं कि सीन क्या हुआ है और किस तरह से मौलाना फजलुर रहमान जो हैं वो अब उनकी नैया ऐसी डूब गई है कि वो अपनी ही नजरों में खुद भी गिर गए। अगर उनके अंदर थोड़ी सी शर्म हो, थोड़ी सी उनके अंदर हया हो, दो जो बहुत अहम तरीन और बड़े बड़े सहाफी हैं उन्होंने ये इंकशाफात किए हैं। एक इरशाद अहमद आरिफ साहब हैं और एक अयाज अमीर साहब हैं। इन दोनों के बड़े चौंका देने वाले इंकशाफात आए। पहले मैं आपको इरशाद अहमद आरिफ साहब के बारे में थोड़ा सा बता देता हूं। रोजनामा 92 के बड़े ही जबरदस्त सहाफी हैं, पाकिस्तान के टॉप सहाफियों में इनका शुमार किया जाता है। तज्जिया निगार भी हैं, आर्टिकल्स भी लिखते हैं, प्रोग्रामों के 92 चैनल के जो प्रोग्राम्स हैं उनके अंदर पार्टिसिपेट भी करते हैं। और उन्होंने अपने एक व्लॉग बनाया और उसके अंदर बड़ी चौंका देने वाली उन्होंने बातें लिखी हैं, बातें की हैं। अब थोड़ी सी मैं आपको बातें बता देता हूं, फिर आपको अंदाजा हो जाएगा कि गेम मौलाना फजलुर रहमान किस तरह से करता रहा था और आज किस तरह से फंस चुका है। उन्होंने कहा जी, अब्दुल गफूर हैदरी ये मौलाना फजलुर रहमान के आप राइट हैंड समझ लें या मौलाना फजलुर रहमान की जो जमात है जमीयत उलमा इस्लाम, उनका आप इनको सबसे अहम मोहरा समझ लें या अहम रहनुमा समझ लें। उनकी एक वीडियो वायरल हुई थी और उसके अंदर वो वायरल हुई फिर है जिसके अंदर वो कह रहे हैं कि जी एक बार तब ऐसा हुआ कि जनरल बाजवा ने हम सब सियासतदानों को बुलवाया अपने घर। अब उन सब सियासतदानों के अंदर मौलाना फजलुर रहमान भी थे, ये अब्दुल गफूर हैदरी भी थे, बिलावल भुट्टो सरदारी भी था, शहबाज शरीफ भी था, दो चार और जमातों के ऐसे रहनुमा थे। इन सबको बुलवाया और जैसे ही वहां पर पहुंचे तो मौलाना फजलुर रहमान को बाजवा ने गंदी गंदी गालियां देनी शुरू कर दी और ऐसी उसकी छित्तर परेड शुरू कर दी कि फिर अब्दुल गफूर हैदरी कहते हैं कि जी मैंने तो मौलाना के बारे में ये बातें सुनी तो मेरे से बर्दाश्त नहीं हुआ और फिर मैंने जनरल बाजवा को शटअप कॉल दे दी। अब जुर्रत और हिम्मत देखिए कि एक आर्मी, ये हो सकता आर्मी चीफ थे, रिटायर नहीं हुए थे बाजवा साहब, उनको शटअप कॉल दे दी। और ये वो लोग हैं कि जिनके सांस सूख जाते थे जब ये आर्मी चीफ तो बड़ा दूर किसी कर्नल जनरल के आगे भी बैठे हो तो इनके सांस सूख जाते हैं, क्योंकि करप्ट लोग हैं। इनको पता है हम इनके आगे बोल नहीं सकते हैं, इनको पता है हम इनके आगे सर नहीं उठा सकते हैं, इनकी गुलामी में है ये। और इन्होंने अगर कभी सर उठाने की या बोलने की कोशिश की है तो एक बार इनको बता दिया जाता है कि तुमने रिसेंटली जो करप्शन किया या रिसेंटली तुमने जो फंडिंग की है, हमें बड़ी अच्छी तरह पता है कि तुम्हारी औकात क्या है, इसलिए तुम अपनी औकात के अंदर रहो और ज्यादा हमारे साथ बात ना करो। अब इसके अंदर जी जब जनरल बाजवा ने गंदी गंदी गालियां दी मौलाना फजलुर रहमान को तो ये कहता है जी मैंने 2 बार तो सुनी और तीसरी बार मैंने फिर शटअप कॉल दे दी। और उसके बाद कहा कि ये जो आपकी बातें हैं, ये जो आपकी गालियां हैं, ये दरबारी मुल्ले तो सुनते होंगे, दरबारी मौलवी तो आपकी ये बातें बर्दाश्त कर लेते होंगे, लेकिन हम ये कभी बात बर्दाश्त नहीं करेंगे। अब ये जो इरशाद अहमद आरिफ साहब है, बहुत बड़े जर्नलिस्ट हैं, बहुत बड़े साफी हैं, इन्होंने कहा कि हम भी तो आर्मी चीफ से मिलते रहे हैं, हमारी बहुत सारी मुलाकातें होती रही हैं, हमें तो कभी भी आर्मी चीफ ने ऐसी बात नहीं की थी कि जी आपके साथ गंदी बात करने हैं या आपके साथ आपको हमने गालियां देनी है, ऐसी तो कभी कोई बात नहीं होती थी। तो ये जो मौलाना फजलुर रहमान वाला किस्सा है, ये किस्सा दरअसल ऐसे हुआ था कि जब मुसलसल जनरल बाजवा ने उनके बारे में बातें की और फिर अब्दुल गफूर हैदरी ने बड़ा सच्चा बनने की कोशिश की और बड़ा खरा बनने की कोशिश की,
تو اس کے بعد صحافیوں کے بعد اس کے بعد جب ایک مرتبہ صحافیوں کے ساتھ ملاقات ہوئی اس ملاقات کے بعد جنرل باجوہ کی، تو اس کے اندر جنرل باجوہ نے کہا کہ جی ہم تو فاٹا کا انضمام کرنا چاہ رہے ہیں پاکستان کے ساتھ، لیکن ایک سیاستدان ہے جو اندر روڑے اٹکا رہا ہے، ایک سیاستدان ہے کہ جس نے $5 لاکھ اس لیے لیے ہیں کہ فاٹا کا انضمام نہ ہو سکے، ایک سیاستدان ہے کہ جو ہمارے راستے کے اندر رکاوٹیں پیدا کر رہا ہے، اس کا میں نام نہیں لوں گا۔ تو صحافی ایک بیٹھا ہوا تھا اندر، اس نے کہا جی آپ نام لے نہ لیں، ہمیں تو پتہ ہے مولانا فضل الرحمان ہے، کیونکہ اس کی روٹی روزی چلتی ہی اسی کام سے، اسی دھندے سے ہے کہ وہ امریکہ اور دوسرے ممالک کے کہنے کے اوپر پاکستان کے خلاف پالیسیوں کی بھرپور حمایت کرے۔ اب پورا ملک فاٹا کے انضمام کے اوپر اتفاق کر کے بیٹھا ہوتا، پورے ملک کی سیاسی پارٹیاں کہہ رہی تھیں کہ یہ بہت اچھا ہے، پاکستان کا حصہ بنایا جائے گا، پاکستانی قوانین نافذ کیے جائیں گے، لاگو کیے جائیں گے۔ مولانا فضل الرحمان کو یہ راس نہیں آ رہا تھا، کیونکہ مولانا فضل الرحمان نے دوسری سائڈ سے $5 لاکھ لیے تھے، اور یہ ٹوٹل ان کے ایمان کی قیمت ہے، یہ ٹوٹل ان کے اس دین کی قیمت ہے کہ جو یہ دین بتاتے ہیں کہ جی ہم تو اتنے بڑے دیندار ہیں، یعنی کہ ان کا جو اندر دین ہے، ان کے جسم کے اندر جو دین ہے اس کی قیمت صرف یہ ہے، ان کے ضمیر کی قیمت صرف یہ ہے $5 لاکھ کے اندر پاکستان کے خلاف اگر کوئی فیصلہ ہو رہا ہو تو اس کو ایکسپٹ کرنا ہے، پاکستان کے حق میں کوئی فیصلہ ہو رہا ہو تو اس کو ریجیکٹ کرنا ہے۔ اب اس کے بعد جو ایک اور صحافی ہیں ایاز میر صاحب، انہوں نے مولانا فضل الرحمان کے بارے میں دنیا نیوز کے اوپر بات کرتے ہوئے، پروگرام کے اندر بات کرتے ہوئے کہا کہ جب ISI کی چیف بریفنگ دینے آئے اور مولانا نے ان سے آتے ہی بڑے سخت سوال کرنا شروع کر دیے اور ان کو پھنسانے کی کوشش کرتے رہے اور اپنی برتری ان کے اوپر جتانے کی کوشش کرتے رہے اور ان کو یہ سمجھانے کی کوشش کرتے رہے کہ جی ہمارا تو بڑا ووٹ بینک ہے، ہمارے خلاف چلو گے تو تمہیں سخت سزائیں سننے کو ملیں گی، ہمارے خلاف چلو گے تو تمہارے اوپر کیسز ہو جائیں گے۔ جیسے یہ جو مولانا فضل الرحمان نے $5 لاکھ لیے تھے تو آرمی کے 2 بڑے اہم ترین آفیسر تھے، ان کے اندر بریگیڈیئر راجہ رضوان تھا اور جاوید اقبال تھے، ان دونوں کا نام سامنے آیا تھا۔ پھر ان کی جب انویسٹیگیشن ہوئی تو پھر ان کو سزائیں دی گئی تھی، سزائیں موت دی گئی تھی، اور یہ خبر پاکستان کے میڈیا کے اوپر بڑی زیادہ چلی تھی کہ ان دونوں کو سزائیں دی گئی ہیں، پاکستان سے غداری کرنے کے جرم کے اندر ان دونوں کو سزائیں دی گئی ہیں، پاکستان کے خلاف جو ایک سازش ہو رہی تھی فاٹا انضمام کے حوالے سے جو ایک سازش کی گئی تھی ان کے اندر انہوں نے اپنا کردار ادا کیا تھا، تو یہ بڑی زیادہ خبر چلی تھی۔ اب اسی طرح پھر مولانا فضل الرحمان آرمی جو ISI چیف تھے اس کے آگے بڑے اکڑ رہے تھے، بڑا چیخ کے باتیں کر رہے تھے، بڑے سخت سوال کرنے کی کوشش کر رہے تھے، تو پھر آرمی چیف نے کہا کہ جی حوصلہ رکھیں، تسلی رکھیں، آپ کی اوقات اور آپ کا سیاسی قد کاٹ ہمیں بڑی اچھی طرح پتہ ہے، ہمیں پتہ ہے کہ آپ لوگ کیا کام کرتے ہوتے ہیں، ہمیں بڑی اچھی طرح اندازہ ہے کہ آپ نے خلیجی ملک سے کتنی زیادہ رقم لی ہے، کتنی زیادہ فنڈنگ لی ہے، وہ فنڈنگ کہاں بانٹی ہے، وہ فنڈنگ کس طرح سے استعمال میں لائی گئی ہے، اس فنڈنگ سے کس نے فائدہ اٹھایا ہے، اس فنڈنگ کے اندر کس کا حصہ تھا، ہمیں سب کچھ پتا ہے۔ تو آپ ہمیں یہ سمجھانے کی کوشش نہ کریں کہ حب الوطنی کیا ہوتی ہے، پاکستان کے بارے میں اچھا کون سا فیصلہ ہوتا ہے، پاکستان کے بارے میں برا فیصلہ کون سا ہوتا ہے۔ اب اس کے بعد مولانا فضل الرحمان کی بولتی بند ہو گئی تھی، مولانا فضل الرحمان چپ کر کے بیٹھ گئے تھے، جبکہ دوسری جانب جب عبدالغفور حیدری اور مولانا فضل الرحمان کی جب آرمی چیف جنرل باجوہ سے ملاقات ہوئی تھی، سابق آرمی چیف سے، تو اس وقت جب عبدالغفور حیدری نے کہا کہ جی میں آپ کو شٹ اپ کال دے رہا ہوں، آپ نے اب مولانا فضل الرحمان کے بارے میں بات نہیں کرنی، تو پھر عبدالغفور حیدری ہی یہ کہتا ہے کہ اس کے بعد تو جو آرمی چیف تھے جنرل باجوہ ان کی ٹون ہی تبدیل ہو گئی، انہوں نے تو جی مولانا فضل الرحمان کی تعریفیں شروع کر دی، انہوں نے یہ کہنا شروع کر دیا کہ مولانا فضل الرحمان تو بڑے ایماندار سیاستدان ہیں، انہوں نے یہ کہنا شروع کر دیا کہ مولانا فضل الرحمان سے زیادہ اچھا بندہ کوئی نہیں ہے، یعنی کہ اب یہاں پر بھی وہ جو ہمیشہ سے بات کی جاتی ہے کہ جنرل باجوہ ڈبل گیم کیا کرتا تھا، پچ کے دونوں سائڈ کھیلنے کی کوشش کیا کرتا تھا، اس کو بھی راضی کر لیا، اس کو بھی راضی کر لیا، اپنے دھندے کا اپنے حصے کا کام نکال لیا، اپنے مطلب کی چیز نکال لی، تو وہاں پر بھی اس نے پھر مولانا فضل الرحمان کی فوراً تعریفیں شروع کر دی کہ اس سے اچھا مولوی پاکستان کے اندر کوئی نہیں ہے، اس سے ایماندار مولوی پاکستان کے اندر کوئی نہیں ہے، میں نے تو نام تو نہیں لیا، میں تو ویسے بات کر رہا تھا، لیکن آپ نے مولانا فضل الرحمان کے بارے میں اگر سمجھنا شروع کر دیا تو آپ کی غلط فہمی، یعنی کہ یہ سین جنرل باجوہ کرتا رہا، اور یہ تھکڑ سیاستدان جو ہیں یہ ان کے آگے اسی طرح گھٹنوں میں بیٹھے رہے، چیری بلاسم بنتے رہے، جی ٹھیک ہے آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں، ہمارے مولانا صاحب تو ایسے نہیں ہے۔ اور اب یہ جو خلیجی ملک سے فنڈنگ لینے کی بات آئی تو جہاں پر مولانا صاحب کی بولتی بند ہوگی، کیونکہ مولانا صاحب کو پتا تھا اوقات دکھا دیں گے، اوقات یاد کروا دیں گے، 1 منٹ کے اندر سارے ثبوت سامنے آ جائیں گے، 1 منٹ کے اندر ساری انویسٹیگیشن سامنے آ جائے گی، 1 منٹ کے اندر سارے شواہد سامنے آ جائیں گے، اور پھر میرا کٹا چٹا کھل کے رہ جائے گا، تو وہ پھر بولتی بند ہو گئی تھی، چپ کر کے بیٹھ گئے تھے۔ تو مولانا فضل الرحمان کا جو بدترین کردار ہے جو میں نے آپ کو بتایا ہے کہ اس طرح سے آپ پاکستان کے بڑے بڑے صحافی دنیا کو بتا رہے ہیں، دنیا کو دکھا رہے ہیں، آپ نے مولانا فضل الرحمان کا یہ مکروہ چہرہ ہر پاکستانی کو دکھانے کے لیے ویڈیو ضرور شیئر کرنی ہے، تاکہ ہر پاکستانی کو، اور اسپیشلی جو مولانا فضل الرحمان کے سپورٹ کرنے والے ہیں، جمعیت علماء اسلام کے سپورٹ کرنے والے ہیں، ان کو پتہ چل سکے کہ یہ مولانا کس کماش کا انسان ہے، کس طرح سے اس نے دین کا نام لے کر، اسلام کا نام لے کر پاکستان کی سیاست کو گندا کرنے میں اپنا کردار ادا کیا، کس طرح سے آج بھی ایک کرپٹ ٹولے کے ساتھ کھڑا ہوا ہے، کس طرح سے اس نے پاکستان کو لوٹنے والے، پاکستان کو کھسوٹنے والے، پاکستان کو معاشی طور پر اس حال میں پہنچانے والے، پاکستان کی دنیا کے اندر عزت ختم کرنے والے ٹولے کے ساتھ مل کر ہمیشہ ہی پاکستان کو دونوں ہاتھوں سے نوچا، اور آج بھی پاکستان کو نوچنے کے لیے اسی کرپٹ ٹولے کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں۔ تو یہ باتیں
پاکستان کی وہ لوگ جو مولانا فضل الرحمان کے بارے میں نہیں جانتے ان تک پہنچانے کے لیے آپ نے اس ویڈیو کو ضرور شیئر کرنا ہے. اور آخر میں یہی کہنا چاہوں گا کہ اگر آپ نے اب تک ہمارا یوٹیوب چینل سبسکرائب نہیں کیا ہے تو وہ ضرور کر لیجئے گا, تاکہ آپ کو اور ہمارا جو محبت اور پیار کا رشتہ ہے اس طرح قائم رہے اور ہماری ویڈیوز آپ کو بر وقت موصول ہوتی رہیں.